لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك لبيك يا رسول الله سردی سردی تسی لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت يا رسول الله
محمد بھی کا دین آیا دین آیا دین آیا محمد بھی کا دین لبے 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 کہ یا رسول اللہ لبے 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 کہ یا رسول اللہ جیتے رہو بیٹا جیتے رہو جیتے رہو اللہ دی قسم ہے جیتے رہو در جوانی توبہ کر در شیوا ہے پیغمبر دونوں ہاتھ اٹھا کے جے دے کول موبائل ہے تے موبائل کنے اپنا اپنا ہاتھ لوے ہاتھ اوے ہاتھ اپنا اپنا موبائل اج میں کوئی موبائل دی تصویر لینی ہے ایدی لائٹ آن کرو لائٹ آن کرو جے دے کول موبائل ہے تینو قسم ہے پیسہ کرن دی پمے 300 والا تے پمے 3 لاکھ والا اپنے اپنے موبائل دی بتی آن کر ٹارچ چلا جلدی کر جلدی کر جے دے کول ہے باقیوں کول نہیں باقیوں کول نہیں جے دے کول ہے حضور دے ناتے کرنا دے حضور دے ناتے کرنا دے تو حضور دے ناتے جے دے کول ہے میں انہوں قسم دیتی ہے قسم دیتی ہے ہاتھ بھی اتھے رکھنا ہے تے ہاتھ موبائل بھی بلند کرنا ہے تے لائٹ بھی آن کرنی ہے تے شادی آلیو کلپ بنانا ہے تے یہ پروڈکشن ہوئے داتا ساند ہوئے ماجد ساجد عابد انت والد حالد موسن بھائی کوشا بھائی چارے رانا برادران انساری برادران رحمانی برادران نو کاس بولے گا ہو جیتا ختم نبوت ہے یقین دونہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا لبائی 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 کیا رسول اللہ لبائی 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 کیا رسول اللہ لبائی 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 کیا رسول اللہ فاروق سے سیکھا ہے عثمان بنی ہے حسنین سے سیکھا ہے صدیق سے سیکھا ہے فاروق سے سیکھا ہے عثمان بنی ہے حسنین سے سیکھا ہے نمو سے رسالت پر مر مٹنا ہم کو صحابہ نے سکھلایا دیکھو دیکھو کون آیا محمد بھی کا دین لبے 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 کیا رسول اللہ اسلام آباد دا منظر بنا دیو تے انج اچھل کے بولو کہ بابا جی ضرور ساڈے تے راضی ہو جائے تن ہاتھ اٹھا کے ہن بول بیٹا ہن بول تاج دار خدو نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار خدو نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار خدو نبوت زندہ باد زندہ باد تاج دار خدو نبوت زندہ باد چوپاک محمد کی ناموس کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہیں کافر ہیں
کے منکر ہیں شیطان کے چیلے ہیں گستاخ ہے کافر ہیں اس پر بھی ہے لعنت جس نے اس پر بھی ہے لعنت جس نے ایسے گستاخوں کو بچایا دیکھو دیکھو کون آیا وہ عربی کا دین لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ